بخشش و مغفرت کی رات، رحمتوں برکتوں کی رات، دعاؤں کی قبولیت کی رات، گناہوں سے توبہ کی رات، شب برات۔ شب برات کی مقدس ساعتوں میں اے بی پروڈکشن پر خصوصی نشریات آج رات 9 بجے، جس میں رات خان حضرات ثنا خانی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سعادت حاصل کریں گے۔ علماء اکرام آج کی رات کے حوالے سے خصوصی گفتگو فرمائیں گے۔ دیکھیے خصوصی ٹرانسمیشن اے بی پروڈکشن پر آج رات 9 بجے۔